چار روپیہ عالم میں یہ برگر کھا رہے تھے، ان کے لوگوں نے میرے چھوٹے بھائی پہ آ کے انہیں کاٹ دیے، میرے چھوٹا بھائی نے جو کیا نام ہے شامل میرے اپنے یونین نون لیگ کے لوگ ہیں اس میں، اور کوئی بھی نہیں ہے آپ کی ہمت مولوی سلطان اعظم اور رانا محمود الحسن سارے مت رانا محمود الحسن رانا محمود الحسن ہے میرا بھائی ہے چھوٹا، وہ اویس شاہ رکن عالم کے برگر کھا رہا تھا چار کروں گی دوست بزاد اس کی آگے ٹانگے کاٹ دی 10-15 لوگوں نے، وہ نشتر بھی آگے اپنے بندے کے ذریعے اور انہوں نے کہا کہ ہم یہاں بھی مار دیں۔